बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान नसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ तो हम करेंगे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात का मामला है, जहाँ एक जानिब बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने पार्टी के सीनियर रहनुमा, जिनसे कुछ अरसा पहले इमरान खान साहब नाराज़ भी थे, सैफुल्लाह नियाज़ी को ज़िम्मेदारी सौंपी है कि आप तहरीक इंसाफ की कानूनी हैसियत की बहाली के लिए इक़दामात उठाएँ और इलेक्शन कमीशन में पटिशन दायर करें। दूसरी जानिब जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा, बार बार तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से एतराज़ात उठाए जा रहे हैं, तो आखिरी जो तहरीक इंसाफ को इंट्रा पार्टी इलेक्शन के मामले पर नोटिस दिया गया है कि अभी भी मामलात को तहरीक इंसाफ की जानिब से सुलझाया ना गया, मामले को हल ना किया गया, तो तहरीक इंसाफ के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है। पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात पर इलेक्शन कमीशन के मजमूई तौर पर एतराज़ात क्या हैं, वो एतराज़ात की तादाद क्या है, सबसे पहले तो इस खबर की जो डिटेल हैं वो आप नाज़रीन की खिदमत में पेश करेंगे। इसके बाद हमारे प्रोग्राम की जो दीगर अहम खबरें हैं, इमरान खान पर आर्टिकल 6 का मुकदमा चलाने का मामला और कौमी असम्बली में जो नोक झोंक हुई है उमर अयूब और मुस्लिम नवाज़ के रहनुमा ख्वाजा आसिफ के माबैन, इस पर जो कौमी असम्बली में फिर जो हंगामा आराई हुई, इसकी डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से एक अहम खबर है, उनका पार्टी में दोबारा इन होने का रास्ता निकल आया है, वो रास्ता क्या है। और इसके अलावा भी हमारे प्रोग्राम की जो दीगर अहम खबरें हैं, जो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने अडयाला जेल में साफ़ियों के साथ गैर रस्मी या रस्मी गुफ्तगू की है, उस पर भी आप नाज़रीन के साथ जो अपना एनालिसिस है वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे जिनकी तरफ से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और अगर आपको हमारा ब्लॉग या वीडियो पसंद आती है तो हमारी इस वीडियो को अपने जानने वालों के साथ, अपनी कम्युनिटी के साथ शेयर भी करें और हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट भी करें। तो पहली खबर से नाज़रीन, जिसका मैंने अपने इंट्रो में जिक्र किया कि तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी जो इंतखाबात हुए हैं उस पर इलेक्शन कमीशन का एतराज़ या एतराज़ात क्या हैं, तो आज इस हवाले से नाज़रीन जो खबर सामने आई है उसमें यह बताया गया है कि एक तो एतराज़ ये है इलेक्शन कमीशन का तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात पर कि 5 साल से जो सेक्शन 208 है उसके मुताबिक तहरीक इंसाफ ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं करवाए। दूसरा ये है कि जब तहरीक इंसाफ का दूसरा एतराज़ यह है कि जब तहरीक इंसाफ का इंतज़ामी स्ट्रक्चर ही मौजूद नहीं, 5 साल गुजर चुके हैं, तो फिर तहरीक इंसाफ का कानूनी स्टेटस क्या है, हैसियत क्या है। तीसरा एतराज़ ये सामने आया कि जो सेक्शन 202 है इलेक्शन एक्ट का, इसके मुताबिक जो इनलिस्टमेंट की दस्तावेज़ात हैं वो भी तहरीक इंसाफ की जानिब से इलेक्शन कमीशन में जमा नहीं कराई गई। और चौथा एतराज़ ये आया है कि इंट्रा पार्टी के इंतखाबात की मजमूई यानी मुकम्मल जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी पीटीआई की जानिब से इलेक्शन कमीशन में जमा नहीं करवाए गए। पाँचवा एतराज़ ये है कि जो जनरल बॉडी का इजलास बुलाकर उसमें फेडरल चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती की गई, उसका भी कोई तरीक़ाकार नहीं था। एक जनरल बॉडी के इजलास में करारदाद मंजूर करके कैसे फेडरल इलेक्शन कमीशन की तैनाती इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने के लिए की जा सकती थी। और फिर ये भी कहा गया कि जो तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने के लिए और उसमें करारदाद की मंजूरी के लिए जो जनरल बॉडी का इजलास बुलाया, क्या वो इजलास तहरीक इंसाफ का बुलाया गया जो इजलास है वो सेक्शन 208 के मुताबिक था। यानी जितने सवाल पूछे गए हैं इलेक्शन एक्ट के अंदर से पूछे गए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कॉन्स्टिट्यूशन की रोशनी में पूछे गए हैं। अब इस पर इलेक्शन कमीशन ने यह कहा है कि इन सवालों का जवाब दिया जाए और बताया जाए कि क्यों ना जो सेक्शन 208 है इलेक्शन एक्ट का, उसके तहत तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्यों तादीबी कार्रवाई ना की जाए। तो अब इलेक्शन कमीशन में तहरीक इंसाफ ने इन सवालात का जवाब जो है वो जमा करवाना है। तो ये एक चीज़ वाज़ेह हो चुकी है कि इलेक्शन कमीशन में पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो हैं वो क्यों एक्सेप्ट नहीं किए जा रहे। इसके अलावा नाज़रीन, शेर अफजल मरवत साहब की तहरीक इंसाफ में जो पोजीशन थी उस पोजीशन पर वापसी का बज़ाहिर रास्ता निकल आया है, और ये रास्ता बड़ी अहम शख्सियत ने बताया है कि अगर शेर अफजल मरवत साहब चाहते हैं पार्टी में अपनी पोजीशन की बहाली के लिए तो उनको ये करना होगा। वो ये क्या है, क्या कंडीशन लगी है, इसकी डिटेल आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। आज इमरान खान साहब की जो अडयाला जेल में साफ़ियों के साथ मुलाकात हुई उसमें इमरान खान साहब ने यह बताया है, बल्कि वजूहात बताई हैं कि शेर अफजल मरवत को क्यों शोकास नोटिस जारी किया गया है। इमरान खान साहब ने एक तो ये बताया कि मरवत साहब जो हैं वो अनगाइडेड मेज़ाइल हैं,
یعنی مروز صاحب کو بار بار تلقین کی گئی، بار بار کہا گیا کہ آپ نے جنگ یا جو لڑائی کرنی ہے پارٹی کے باہر کرنی ہے، لیکن عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ مروز صاحب جو ہے پارٹی کے اندر پارٹی کے رہنماؤں پر جو ہے وہ چڑھائی کرنا، انہی کو پارٹی کے لوگوں کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو ان کو بار بار کہا گیا، لیکن مروز صاحب کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ دوسری عمران خان صاحب نے جو وجہ بتائی مروز صاحب کے خلاف ود ان دا پارٹی ایکشن کی یا کارروائی کی، وہ یہ تھی کہ سعودی عرب کے حوالے سے جو بیان دیا گیا، عمران خان صاحب نے کہا کہ میرے کہنے کے اوپر محمد بن سلمان نے اجلاس بلایا تھا، قومی جو اپنی اسلامی کونسل کا جو تنظیم ہے ہماری اسلامک ممالک کی OIC، اس کا اجلاس بلایا تھا، تو یہ بیان بھی مروز صاحب کو نہیں دینا چاہیے تھا۔ اور پھر عمران خان صاحب سے سوال کیا، صحافی نے یہ پوچھا کہ آپ یہ بتائیں کہ مروز صاحب اڈیالہ جیل کے باہر یہ کہہ کے گئے تھے کہ جب تک مجھے عمران خان نہیں بلائے گا میں اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے نہیں آؤں گا، تو عمران خان صاحب نے اس سوال کا جواب نہیں دیا، اور عمران خان صاحب اس سوال کا جواب دیے بغیر وہاں سے صحافیوں کے پاس سے چلے گئے۔ لیکن وہاں سے جانے سے پہلے عمران خان صاحب صحافیوں کو کہہ چکے تھے کہ جو بیان ہے جو مروز صاحب ہیں وہ اگر اپنے بیان سے سیٹسفائیڈ کر دیتے ہیں اور پارٹی پالیسی کے مطابق خود کو ڈھال لیتے ہیں تو شیر افضل مروت کے لیے تحریک انصاف کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ یعنی مروز صاحب کو کنٹرول کرنا ہوگا غیر ضروری بیانات پہ، پارٹی کا جو ڈسپلن ہے، پارٹی کی جو پالیسی ہے، جو بھی بیانیہ ہے جو عمر ایوب دیں گے، جو بیرسٹر گوہر دیں گے، جو شبلی فراز دیں گے، ان کو فالو کرنا پڑے گا۔ بلکہ عمران خان صاحب تو جیل میں ہیں، دراصل عمران خان صاحب نے جو پالیسی دے دی ہے شبلی فراز صاحب کو، عمر ایوب صاحب کو، جس کے پر وہ ایگزیکیوشن کر رہے ہیں، ان کی باتوں کو، ان کی پالیسی کو، ان کے بیانات کو لے کے چلنا ہوگا۔ ادروائز جو ہے شیر افضل مروت صاحب کا پرانا جو سٹیٹس ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں بحال نہیں ہو سکتا۔ اس کے علاوہ ناظرین آج جو عمران خان صاحب کی صحافیوں کے ساتھ اور گفتگو ہوئی، اس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے نیب عدالت میں جواب جمع کروایا ہے کہ جو 35 یا جو ملک ریاض سے 190 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ میں واپس لا کے جمع کروائے گئے تھے، اس پر 13 ارب روپے کا نفع حاصل ہوا ہے۔ اب ناظرین آپ دیکھیں کہ وہ رقم کس سال میں جمع کرائی گئی۔ اب خان صاحب کے اس بیان کا ہم انالیسس بھی ساتھ ساتھ کرتے جاتے ہیں، 2019 میں جمع ہوئی، 2020 کے اوائل میں یا 2020 سے پہلے جمع ہوئی تھی، تو اتنی بڑی اماؤنٹ کے اوپر خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ رقم واپس لے کے آئے، وہ 13 ارب اس کے اوپر نفع مل چکا ہے۔ ناظرین بات یہ نہیں ہے، ایشو یہ نہیں ہے۔ خان صاحب حکومت میں آنے سے پہلے بتایا کرتے تھے، فرمایا کرتے تھے کہ حکومت میں آ کے چوری کا جو مال ہے، جو لوٹا ہوا پیسہ ہے، جو کہ بیرون ملک میں پار کیا گیا ہے، پاکستان میں واپس لے کے آؤں گا اور ان چور ڈاکوؤں کو نہیں چھوڑوں گا۔ اب یہ جو پیسہ تھا جس پر آج جب صحافی نے سوال پوچھا کہ عمران خان صاحب اگر یہ معاملہ اتنا آسان تھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ 13 ارب روپے اس پر نفع مل چکا ہے، تو پھر آپ نے خفیہ طور پہ وفاقی کابینہ میں اس اجلاس کی منظوری کیوں لی تھی؟ اب اس سوال کا خان صاحب کے پاس جواب نہیں تھا۔ اب خان صاحب کا بیانیہ یہ تھا حکومت میں آنے سے پہلے کہ چوری کا پیسہ پاکستان میں واپس لے کے آئیں گے، چوروں ڈاکوؤں کے خلاف کارروائی کریں گے۔ یہاں پہ خان صاحب کہتے ہیں کہ برطانیہ میں جو ملک ریاض حسین کا پیسہ پکڑا گیا وہ منی لانڈرنگ کا پیسہ نہیں تھا۔ یعنی خان صاحب ملک ریاض کی صفائی خود دے رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ مشکوک ٹرانزیکشن تھی۔ بھائی مشکوک ٹرانزیکشن تھی تو برطانیہ یہ پیسہ وہاں پہ فریز کر دیا تھا، تو جب وہ پیسہ وہاں سے واپس آپ لے کے آئے اپنے ماٹو کے مطابق، اپنے بیانیے کے مطابق، اپنے وعدے کے مطابق، تو وہ پیسہ جب آپ کہتے ہیں کہ چوری کا پیسہ باہر رکھا گیا ہے تو اس چور کو کیوں واپس کر دیا گیا؟ ملک ریاض کو کیوں واپس کیا گیا؟ سپریم کورٹ میں ملک ریاض کے اکاؤنٹ میں آپ نے وہ پیسہ ایڈجسٹ کروا دیا، پھر کہتے ہیں کہ 13 ارب روپے اس پہ نفع ہو گیا۔ خان صاحب مقدمہ آپ کے خلاف یہ نہیں بنا، مقدمہ آپ کے خلاف یہ بنا ہے کہ آپ نے وہ پیسہ لا کے ملک ریاض کو دیا، ایک تو یہ آپ نے جرم کیا۔ وہ اگر آپ کہتے ہیں کہ مشکوک ٹرانزیکشن نہیں تھی، چلیں آپ کو پھر یہ چاہیے تھا کہ وہ پیسہ کسی ایک اکاؤنٹ میں پار کر کے ملک ریاض کے خلاف مقدمہ چلاتے، اس سے پوچھتے، اس کو قابل احتساب ٹھہراتے، اس سے سوال پوچھا جاتا، اس کی اکاؤنٹیبلٹی کی جاتی کہ پیسہ برطانیہ میں کہاں سے گیا، کس قسم کا پیسہ ہے، کہاں سے بنایا، کس کا پیسہ ہے۔ آپ نے تو ملک ریاض سے سوال بھی نہیں پوچھا۔ مقدمہ تو آپ کے خلاف یہ بنایا گیا کہ آپ نے ملک ریاض کو یہ فائدہ پہنچا کے برطانیہ میں اس کا پکڑا گیا مشکوک پیسہ آپ نے پاکستان میں واپس لا کے ملک ریاض کے حوالے کر دیا۔ وہ پیسہ جو برطانیہ میں پکڑا گیا تھا، NCA نے پکڑا تھا، آپ نے حکومت پاکستان کی گارنٹی دے کے وہ پیسہ ملک ریاض کا دیا اور پاکستان میں لا کے وہ پیسہ ملک ریاض کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ اب یہاں پہ ہمارے کچھ دوست دلیل دیتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ میں تو نہیں آیا۔ ہم بھی نہیں کہتے کہ عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ میں آیا، ہم یہ کہتے ہیں کہ ملک ریاض کی جیب میں ڈال دیا۔
मलिक रियाज की जेब में क्यों डाला? और फिर खान साहब पे इल्ज़ाम ये लगता है कि आपने ये फ़ायदा मलिक रियाज को पहुंचा के अल कादर ट्रस्ट के लिए ज़मीन हासिल की। अल कादर ट्रस्ट की यूनिवर्सिटी आपने मलिक रियाज हुसैन से बनाई। अल कादर यूनिवर्सिटी की जो रेनोवेशन का मामला है वो भी आपने सपोर्ट कर दिया, उसी पैसे को वापस लेने के मदावे में, बदले में कि मलिक रियाज हुसैन का बैरियर टाउन जो है वो अल कादर यूनिवर्सिटी की रेनोवेशन भी करेगा, इसकी देखभाल भी करेगा। आज खान साहब साथियों के साथ गुफ्तगू में बता रहे थे कि वो तो बंजर ज़मीन थी अल कादर ट्रस्ट की। खान साहब बंजर थी या सरसब्जो शादाब ज़मीन थी, जरखेज़ थी या बंजर थी, कम अज़ कम आपको बयानियाँ तो ठीक बताना चाहिए। आप अपने जुर्म का एतराफ़ कर भी रहे हैं और अपने जुर्म के एतराफ़ से फिर मुकर भी रहे हैं। एक बात लेके चलें, पैसा वहाँ पे पकड़ा गया, आपके मुताबिक मशकूक ट्रांजैक्शन थी, तो वो मशकूक ट्रांजैक्शन का पैसा मलिक रियाज का एनसीए ने पकड़ लिया। आपने एनसीए से पैसा पाकिस्तान में ला के मलिक रियाज के हवाले क्यों कर दिया? आपने मलिक रियाज से क्यों नहीं पूछा? और फिर मलिक रियाज से इतना बड़ा मुआहदा अल कादर यूनिवर्सिटी का बनने चाहिए, ऐसे इदारे लोगों को तालीम मिलनी चाहिए, लेकिन फिर मलिक रियाज हुसैन से क्यों लिया? इसलिए लिया कि उसका पैसा आपने वापस ला के दे दिया, उसके बदले में आपने डील कर ली अल कादर यूनिवर्सिटी की। इसके अलावा खान साहब क्या कहते हैं कि आर्मी चीफ को ख़त लिखूंगा मुल्की हालात के मामले पे। अब ये भी खान साहब का ऐसा बयानिया है, एक तरफ आप कहते हैं कि धांधली हुई है, धांधली के बदले जो हुकूमत बनी है उनके साथ हम बातचीत नहीं करेंगे, लेकिन फिर जिन पे धांधली का इल्ज़ाम लगाते हैं उनके साथ बातचीत करने के लिए भी तैयार हैं। एक तरफ आप ये कहते हैं कि अगर बुशरा बीबी को अडयाला जेल में कुछ हो जाता है तो इसका जिम्मेदार आसिम मुनीर होगा, आर्मी चीफ होगा, DGI होगा, फैसल नसीर होगा। दूसरी तरफ आपकी अहलिया कहती हैं कि मेरे खामद को, इमरान खान को कुछ हो गया तो उसका जिम्मेदार आर्मी चीफ होगा, DGI होगा। एक तरफ तो आप यह बयान देते हैं, उन्हें जिम्मेदार ठहराते हैं, अपने कत्ल की साजिश का कहते हैं कि वो आपकी कत्ल की साजिश करने वाले हैं, आपको मरवाना चाहते हैं, बुशरा बीबी साहब को मरवाना चाहते हैं। दूसरी तरफ आप कहते हैं कि मुज़ाकरात भी उनके साथ करने हैं, उनको ख़त लिखूंगा मुल्की हालात पे। नाजरीन, ये इमरान खान साहब का ही कमाल है। एक तरफ वो कहते हैं ना बैड कॉप गुड कॉप बैड कॉप, खान साहब बेहतरीन तरीके के खेल रहे हैं, लेकिन खान साहब के लिए मसला ये है कि ये सब कुछ करने के बावजूद भी जो वो रास्ता निकालना चाहते हैं, जिनको वो अपने सामने मुज़ाकरात की टेबल पे बिठाना चाहते हैं, उनका एक ही कहना है कि 9 मई के जो करैक्टर हैं उनके साथ बातचीत नहीं होगी, उनके साथ मुज़ाकरात नहीं होंगे, डील नहीं होगी, ढील नहीं होगी, किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। इसके अलावा खान साहब क्या फरमाते हैं कि जंगल का कानून है पाकिस्तान में और जंगल का बादशाह जो मर्जी करता रहे। एक तरफ आप मुल्क में जंगल का कानून कहते हैं, दूसरी तरफ आप आर्मी चीफ का नाम लिए बगैर उसको जंगल का बादशाह कहते हैं, तो फिर क्यों उसके साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं? इनाज़े आगे चल के और भी ये जो तस्वीर कशी मैं आपके साथ कर रहा हूँ मज़ीद वाज़ी होगी। कैसे होगी अभी कुछ देर आप इंतज़ार करेंगे मेरे साथ। मैं आपके साथ एक और बड़ी अहम खबर शेयर करने जा रहा हूँ। इसके अलावा इमरान खान साहब का जो मुकदमा आज 190 मिलियन पाउंड का अडयाला जेल में ज़ेर समाअत आया, उसमें 3 गवाहान के बयान रिकॉर्ड किए गए, 2 गवाहों पर जिरा मुकम्मल की गई। 30 गवाह अब तक 190 मिलियन पाउंड केस में अपने बयानात रिकॉर्ड कर चुके हैं। 19 गवाहों पर जिरा मुकम्मल हो चुकी है। 2 दरखास्तें इमरान खान साहब के वकला की जानिब से आज अदालत में दी गई। एक इमरान खान और बुशरा बीबी साहब के मेडिकल चेकअप की, दूसरी बरतानिया की जो रुकने पार्लिमान है सईदा वासी, उनकी इमरान खान साहब के साथ मुलाकात के लिए जज साहब ने, नासिर जवेद राना साहब ने इन दोनों दरखास्तों को एक्सेप्ट कर लिया है। लेकिन नाज़रीन, अगली खबर पे जाने से पहले ये बताता चलूँ कि जो इमरान खान साहब ने साथियों के साथ गुफ्तगू में कहा कि जून और जुलाई में इनसे मुल्क संभाला नहीं जाएगा, ये टैक्सेस का नफाज करेंगे, महंगाई करेंगे। नाज़रीन, मैं आपको बता दूँ कि जो बारूदी सुरंगें इमरान खान साहब अपने सियासी मुखालफिन के लिए जो है वो लगा रहे हैं या छुपा रहे हैं, इन बारूदी सुरंगों पर खान साहब का अपना पाँव सबसे पहले आएगा। खान साहब भी इन्हीं बारूदी सुरंगों का शिकार होंगे जो खान साहब दूसरों के लिए गड्ढे खोद रहे हैं। खान साहब खुद भी इसी गड्ढे में गिरेंगे। जो खान साहब चाहते हैं ना कि मुल्क की हालात बेहतर ना हो, और मुल्क की हालात बेहतर ना होने से मुल्क में अनारकी फैले, इस अनारकी का इमरान खान साहब को भी फ़ायदा नहीं होगा। क्योंकि चलें, अगर खान साहब की ख्वाहिश के मुताबिक, विजन के मुताबिक, ख्वाब के मुताबिक या प्लान और सियासी हुकूमत अमली के मुताबिक ये हुकूमत अगर अनारकी फैलती है, अवाम इनके खिलाफ उठ खड़ी होती है, आप हुकूमत में आ जाएंगे। चलें, आप हुकूमत में आ जाते हैं तो फिर वो जो मुश्किल हालात जो आपके इन बयानात, इन बारूदी सुरंगों की वजह से पैदा हो चुके होंगे, वो आपसे भी नहीं संभाले जाएंगे। आपसे भी जो आवाम की तवक्कुआत होंगे, आप भी उनकी तवक्कुआत पे पूरा ना आ सकेंगे। आपको भी इन बारूदी सुरंगों का शिकार होना पड़ेगा।
اپنا جو آپ نے گڑھا دوسروں کے لیے کھودا ہے، سیاسی مخالفین کے لیے کھودا ہے، اس گڑھے میں آپ خود بھی گر جائیں گے۔ تو خان صاحب کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ اب بات کر لیتے ہیں قومی اسمبلی میں جو ہنگامہ آرائی ہوئی۔ آج ناظرین قومی اسمبلی میں یہاں تک ہنگامہ آرائی ہوئی، بد نظمی ہوئی کہ ارکان پارلیمان نے ایک دوسرے کے خلاف نازیبا الفاظ کا استعمال بھی کیا۔ رکن قومی اسمبلی کھیل داس نے کہا کہ مجھے اپوزیشن کی طرف سے میرے خلاف بڑے غلیظ قسم کے الفاظ استعمال کیے گئے، جس پر اسپیکر ایاز صادق نے ان سے کہا کہ آپ تحریری طور پہ لکھنے دیں، جس نے غلط الفاظ کا استعمال کیا ہے اس کے خلاف ایکشن لوں گا۔ اس سے پہلے جب عمر ایوب صاحب تقریر کر رہے تھے تو عمر ایوب صاحب نے ڈی جی آئی ایس پی آر کے خلاف کہا کہ جو پریس کانفرنس ڈی جی آئی ایس پی آر نے کی وہ ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی، اور پھر آرٹیکل 6 لگانے کا، آرٹیکل 6 کا مقدمہ بنانے کا انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ بننا چاہیے جو اپنی حد کو کراس کریں۔ یعنی عمر ایوب صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے حد کو کراس کیا ہے، حلف کی خلاف ورزی کی ہے، ان کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ ہونا چاہیے۔ اور بھی بہت ساری باتیں کی عمر ایوب صاحب نے، کون کون سے بات ان کی میں آپ کو گنواؤں گا، لیکن ناظرین اس پہ پھر ظاہر سی بات ہے کہ حکومتی منسٹر کا جواب تو آنا تھا۔ جب آپ کا ماضی داغدار نہ ہو، اگر آپ کا ماضی داغدار نہ ہو تو آپ بات کر سکتے ہیں، آپ کو کسی کا ڈر نہیں ہوتا، آپ کو خوف نہیں ہوتا، آپ کو اس بات کا خدشہ نہیں ہوتا کہ میں نے جو بات کی ہے، کیونکہ کہتے ہیں نا سیانے کہ اگر آپ نے کسی کو پتھر مارنا ہے، کسی کو کنکر مارنا ہے، کسی کو آپ نے چھوٹا سا کوئی چیز مارنی ہے تو آگے سے پتھر، بڑا پتھر آئے گا یا اینٹ آئے گا، وہ کہتے ہیں اینٹ کا جواب پتھر سے دینا، تو اس کے لیے پھر آپ کو تیار رہنا چاہیے۔ تو آج جو عمر ایوب صاحب نے قومی اسمبلی میں کیا کہ آپ پتھر مار رہے تھے، لیکن آپ یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے، آپ کا ماضی داغدار تھا کہ آگے سے پتھر بھی آئے گا، آگے سے بڑا پتھر آپ کی طرف سے پھینک دیا جائے گا۔ تو جو ڈی جی آئی ایس پی آر کے خلاف آرٹیکل 6 کے مقدمے چلانے کی بات کی عمر ایوب صاحب نے کہ انہوں نے لمٹ کراس کی ہے پریشر کرتے ہوئے، تو اس پہ پھر خواجہ آصف صاحب کو جب بات کرنے کا موقع دیا گیا تو پھر کیسے خواجہ آصف نے چیخیں نکلوائی پاکستان تحریک انصاف، عمر ایوب کی، بیرسٹر گھور کی، زین قریشی کی، اور پوری پاکستان تحریک انصاف جو ہے جب خواجہ آصف صاحب تقریر کر رہے تھے چیخیں مارتے ہوئے پارلیمنٹ میں دکھائی دی۔ کیا خواجہ آصف صاحب نے، خواجہ آصف صاحب کے نے جو کہا اس پر آنے سے پہلے عمر ایوب صاحب کہتے ہیں کہ ایبٹ آباد کمیشن کی رپورٹ بھی سامنے لائی جائے۔ تو عمران خان صاحب ایبٹ آباد کمیشن میں جس شخص کی باڈی کو امریکن پاکستان سے لے کے گئے تھے اس کے بارے میں عمران خان صاحب کیا فرماتے تھے وہ بھی عمر ایوب صاحب بتا دیتے۔ پھر وہ مارشل لا کی بات کرتے ہیں عمر ایوب صاحب، تو 1999 کا بھی مارشل لا تھا، تو پرویز مشرف کو کس نے ویلکم کیا تھا، پرویز مشرف کی ریفرنڈم کو کس نے جو ہے وہ خان صاحب نے سپورٹ کیا تھا، خان صاحب نے سپورٹ کیا تھا۔ پھر آرمی چیف پر آرمی پبلک اسکول پہ حملے کی عمر ایوب صاحب بات کرتے ہیں۔ تو جب آرمی پبلک اسکول پہ حملہ ہوا، ٹھیک ہے فوج کی اپنی سیکیورٹی ہوتی ہے، لیکن جو دہشت گرد آئے تھے وہ سیدھے آ کے اس آرمی پبلک اسکول میں نہیں گھس گئے تھے، وہ صوبائی حکومت کی ٹیریٹری سے نکل کے اس آرمی پبلک اسکول میں آئے تھے۔ تو حکومت تو آپ کی تھی کے پی کے میں 2014 میں، پہلے تو آپ کا فیلئر تھا کہ جو دہشت گرد آئے تھے آرمی پبلک اسکول میں ان کو آرمی پبلک اسکول تک رسائی کیسے ملی۔ آرمی پبلک اسکول یا کنٹونمنٹ کے اطراف میں تو سویلین حکومت تھی نا، تو سویلین حکومت کی ٹیریٹری سے نکل کے وہ آئے تھے کنٹونمنٹ میں، تو اس کا بھی پھر آپ خود ہی جواب دے دیں کون ذمہ دار ہے۔ اور پھر اس پہ جب جواب آیا خواجہ آصف صاحب کا، انہوں نے کہا کہ بالکل آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، جس نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی ہے، آئین کو توڑا ہے، اس کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ ہونا چاہیے، لیکن ابتدا کی جائے فیلڈ مارشل جنرل ایوب خان سے۔ اب ایوب خان جو ہیں وہ عمر ایوب صاحب کے دادا ہیں، تو جب انہوں نے بات کی کہ عمر ایوب کے دادا ایوب خان سے جو ہے وہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ لگایا جائے اور ان کی ڈیڈ باڈی کو قبر سے نکال کے پھانسی پہ لٹکایا جائے، قابل احتساب بنایا جائے، پھر 1977 کے مارشل لا پہ آ جائیں، ضیاء الحق کی کابینہ میں کون کون شامل تھا۔ اچھا جب ضیاء الحق کی بات کی نا تو پی ٹی آئی کے صفوں سے آواز آئی کہ خواجہ آصف صاحب آپ تو خود ضیاء الحق کی پیداوار ہیں، آپ کے والد تھے، آپ کے حکمران ان کے ساتھ ہوتے تھے، آپ کے لیڈران ان کے ساتھ ہوتے تھے۔ تو خواجہ آصف نے بھرے مجمع میں، بھرے قومی اسمبلی کے اجلاس میں کہا کہ ہم نے جو سپورٹ کیا ضیاء الحق کو اس پر اسی ایوان میں ٹھہر کے معافی مانگ چکے ہیں، آپ کو تو آج تک معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہوئی، ہمیں اپنے باپ سے اگر معافی مانگنا پڑے تو ہم اپنے باپ سے معافی مانگیں گے۔ اور پھر خواجہ آصف نے کہا کہ چلیں، کیونکہ شور شرابہ اتنا تحریک انصاف نے کر دیا کہ بات نہیں کرنے دے رہے تھے خواجہ آصف صاحب کو، چیخیں، شور شرابہ، ہنگامہ آ رہی کہ خواجہ آصف اپنی بات نہ کر سکیں۔ خواجہ آصف نے کہا کہ ابھی تو میں نے آغاز کیا ہے، پوری رات باقی ہے، ابھی سے چیخیں کیوں نکل رہی ہیں۔ خواجہ آصف نے ان سے کہا کہ میں فاسٹ فارورڈ کرتا ہوں، میں آتا ہوں 2000 پہ، پرویز مشرف کے مارشل لا کو خواجہ آصف نے کہا کہ کس نے ویلکم کیا تھا،
آپ کے لیڈر عمران خان نے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ پرویز مشرف کے ریفرینڈم کو کس نے سپورٹ کیا. ان کے بات کا خلاصہ پھر انہوں نے جو اہم بات کی خواجہ آصف صاحب نے کہ 2000 سے لے کے 2013 تک عمران خان صاحب نے 5 ولدیتیں بدلی ہیں. پرویز مشرف کا نام لیا, جنرل احمد شجاع پاشا کا نام لیا, جنرل ظہیر الاسلام کا نام لیا, جنرل باجوہ کا نام لیا, جنرل فیض حمید کا نام لیا. 2013 تک نہیں, 2022-23 تک کی وہ بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ 5 مرتبہ عمران خان صاحب نے ولدیت بدلی. ہر مرتبہ ولدیت کے خانے میں عمران خان صاحب نے جو نام لکھوایا وہ وردی والے کا تھا, وہ فوجی بوٹ والے کا تھا. اس پہ بھی تحریک انصاف کو آنکھ لگ گئی, لیکن اسپیکر صاحب آپ کو پتہ ہے کہ یاس صادق صاحب وہ ایسی باتوں کو ایسے جانے نہیں دیتے. انہوں نے یہ جو الفاظ سے ولدیت والے عمران خان کے حوالے سے ان کو ایکسپنج کروا دیا. تو خواجہ آصف نے آج چیخیں نکلوائی ہیں یہ باتیں کر کے کہ آپ آرٹیکل 6 کے مقدمے کے چلانے کی بات کرتے ہیں. عمر ایوب بات کرتا ہے جس کے دادا نے آرٹیکل 6 جس کے اوپر لگنا چاہیے, جس نے آئین کو روندا, جس نے ابتدا رکھی, ملک کی تباہی کی, جس کی وجہ سے آج ہم یہ رونا رو رہے ہیں. ملک کو پٹری سے اتار دیا گیا, تباہی کے دہانے پہ, تباہی کے راستے پہ چلا دیا گیا. وہ بات کرتے ہیں آرٹیکل 6 کا مقدمہ چلایا جائے. اور پھر یہ بھی اپنے کہا انہوں نے خواجہ آصف صاحب نے کہ مربت کو صرف میرے ساتھ ملاقات کرنے سے نکال دیا گیا. یعنی خان صاحب نے جو وجوہات بتائیں کہ یہ وجوہات تھیں. خواجہ آصف کی جو بات ہے ناظرین, جب میں نے پی ٹی آئی کے اہم رہنما کے ساتھ ملاقات کی, ان کی باتوں سے بھی لگا خان صاحب کو اس بات کا سب سے زیادہ دکھ ہوا کہ شیر افضل مربت نے خواجہ آصف کے ساتھ کیوں ملاقات کی, یوسف رضا گیلانی کے ساتھ کیوں ملاقات کی. ان 2 وجوہات کی بنا پہ اگر ہم میری رائے پوچھیں گے, ان وجوہات کی بنا پہ شیر افضل مربت صاحب کو جو ہے شو کاسٹ نوٹسز کیے گئے اور انہیں پارٹی کی کمیٹیوں سے واٹس ایپ گروپ سے نکال دیا گیا. تو اب یہ جو اجلاس تھا قومی اسمبلی کا ناظرین, اس سے کل منگل 11 بجے تک جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا. لیکن اجلاس ملتوی ہونے سے پہلے خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ یہ جو لوگ آج آرٹیکل 6 لگانے کی بات کر رہے ہیں کہ ڈی جی آئی اسپیئر پہ لگا دیں, فلاں فوجی پہ لگا دیں, فلاں جنرل پہ لگا دیں, ان کے دور میں اگر کوئی فوج کے خلاف یا آرمی چیف کے خلاف یا ڈی جی آئی سے کے خلاف بات کرتا تھا تو یہ اس کو غداری کہتے تھے, اس کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ چلانے کی بات کرتے تھے. آج خود اسی آرمی چیف کے خلاف, ڈی جی آئی کے خلاف, قومی سلامتی کے اداروں کے سربراہ کے خلاف بات کر رہے ہیں اور خود کہتے ہیں کہ ان کے خلاف اب ان فوجی افسران کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ چلائیں. یعنی خواجہ آصف صاحب بھی پی ٹی آئی کے بیانی میں جو کنٹراڈکشن ہے اس کی نشاندہی کر رہے تھے کہ کل آپ کچھ کہتے ہیں, آج آپ کچھ کہتے ہیں, کل آپ کیا کہہ رہے تھے, آج آپ کیا کہہ رہے ہیں. اجازت چاہتے ہیں ناظرین, اللہ حافظ.